انا زین السماوات دنیا بزینت الکواکب، ہم نے مزین کر دیا ہے، خوشنما بنا دیا ہے سماعت دنیا کو. السماعت دنیا مرکب توصیفی ہے، سب سے قریب والا آسمان. دنا کہتے ہیں قریب کو، ادنا قریب تر، قریب ترین، اور دنیا اس کا مؤنث ہے. انا زین السماوات دنیا، جو قریب ترین آسمان ہے اس زمین سے، اس کو ہم نے مزین کر دیا ہے بزینت الکواکب، ستاروں کی زیبائش اور آرائش. وَحِفْظًا مِنْ كُلِّ شَيْطَانٍ مَارِدٍ، یہ پہلے بھی آ چکا ہے، اور حفاظت ہے ہر سرکش شیطان کے مقابلے میں، یعنی شیاطین جن جو ہیں. یہ میں عرض کر چکا ہوں، جو میری رائے ہے کہ سولر سسٹم جتنا ہے وہ ان شیاطین جن جتنے بھی ہیں، جنات کی ان کی رسائی ہے وہاں تک. انہیں کوئی جہاز نہیں چاہیے، کوئی ان کو کوئی کسی طرح کی مشینیں نہیں چاہیے کہ جس سے یہ وہاں تک جائیں، کوئی راکٹ نہیں چاہیے، یا خود ان کے اندر یہ توانائی موجود ہے. جیسے پرندے ہیں اڑ رہے ہیں، ہم نہیں اڑ سکتے، لیکن پرندہ ہے چھوٹا سا ہے وہ بھی اڑ رہا ہے. اسی طریقے سے ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس پورے سولر سسٹم کو، اس سے آگے نہیں، اس سولر، کیونکہ ان کا مبدا جو ہے، پیدائش جو ان کی ہوئی ہے، وہ میرے نزدیک سورج سے ہوئی ہے. سورج ہی کی جو لو تھی اور لپٹ تھی، اس سے ان کی پیدائش ہوئی ہے. تو بہرحال ان کی جو بھی رسائی ہے، تو پھر اس سے آگے بڑھنے کی جب کوشش کرتے ہیں کہ جو فرشتے نازل ہو رہے ہوتے ہیں، اگلے آسمانوں سے آ رہے ہیں، سمائے دنیا تک آئے ہیں تاکہ دنیا تک پہنچے، تو وہاں یہ پھر کچھ سنتے ہیں، کچھ خبریں ان سے لے لیتے ہیں، اور قرب ان کے مابین ہے، اس لیے کہ وہ ناری ہیں اور فرشتے گوری ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے بندوبست کیا ہوا ہے، خاص طور پہ جب کبھی وہی نازل ہو رہی ہوتی ہے، کوئی نبی ہے جن کو بھیجا گیا ہے، ان پر وہی آ رہی ہے، تو پھر بڑا حفاظت کی جاتی ہے کہ یہ شیاطین کو سن گن نہ لے سکے. وَحِفْظًا مِنْ كُلِّ شَيْطَانٍ مَارِدٍ لَا يَسْتَمَّعُونَ إِلَّا الْمَلَأِ الْعَلَى إِلَى الْمَلَأِ الْعَلَى، یہ نہیں سن پاتے. يَسْتَمِعُونَ کا يَسْمَعُونَ بن گیا، یہ نہیں سن پاتے ملائے اعلیٰ کی باتیں. وَيُقْذَفُونَ مِنْ كُلِّ جانب، اور ان کے اوپر پھینکے جاتے ہیں تیر، میزائلز ان پر داغے جاتے ہیں ہر جانب سے. دُحُورًا، ان کو بھگانے کے لیے، کھدیڑنے کے لیے. وَلَهُمْ عَذَابٌ وَاصِبٌ، اور ان کے لیے پھر عذاب ہے سخت دائمی. إِلَّا مَنْ خَطَفَ الْخَطْفَةَ، اللہ سوائے اس کے کہ جو کوئی چھ اچک کر لے جاتا ہے کوئی ایک چیز. فَأَتْبَاهُ شِهَابٌ ثَاقِبٌ، تو پھر اس کے پیچھے پھینکا جاتا ہے ایک چمکتا ہوا انگارہ، وہ میزائل جو ہے ان کی طرف مارا جاتا ہے.